अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज अपने प्रोग्राम के लिए शेख मोहम्मद यूनुस साहब मेरे साथ हैं और हम वीज़ बादल के दरिया पर आज आए हैं। थोड़ी सी धूप निकली हुई है, आज मौसम सुहाना है, छुट्टी है, लोग भी बाहर निकले हुए हैं, फिर रहे हैं। तो आज इस प्रोग्राम में आज ये देखना है कि हमारा पाकिस्तान के बारे में मैं शेख साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि आप अपना नज़रिया बताएं कि इस वक्त पाकिस्तान की सूरत क्या है और किस तरफ को जा रहा है। जी डॉक्टर साहब, आज हम जर्मनी के शहर वीज़बादन के एक राइन माइंस दरिया के किनारे पर अपने सामीन को थोड़ा सा महसूस करने के लिए कि यहाँ पे सूरज भी कभी कभी नज़र आ ही जाता है और दरिया का नज़ारा जो है वो भी हम किनारे पर बैठे हैं, तो सामीन को थोड़ा सा महसूस करने के लिए हम आपको दरिया की भी सैर थोड़ी सी इस वीडियो में करवा देंगे। और अल्लाह ताला का ख़ास फजल है कि अगरचे शहर इस साल के स्टार्ट में तो बर्फ़ इतनी नहीं पड़ी, लेकिन अब वो शुरू हो गई है, तो 2-3 दिन से काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ भी पड़ रही है। तो इस सिलसिले में पहले तो जैसे कि डॉक्टर साहब ने सवाल किया है, तो कोई सूरत हाल पाकिस्तान की भी आपके सामने रखें, तो इस सिलसिले में आपकी खिदमत में कुछ 1-2 शेर अर्ज़ हैं। माशाल्लाह। तो इन शेरों का जो हेडिंग है वो ये है कि सोच रहा है पाकिस्तान। वाह। तो ये देखना है कि क्या सोच रहा है। क्या सोच रहा है। तो शेर अर्ज है, ना कोई धंधा ना कोई काम, अच्छा। रिश्वत आम ट्रैफिक जाम है। हाँ ट्रैफिक जी। जाम। ना कोई धंधा ना कोई काम, वाह वाह। रिश्वत आम ट्रैफिक जाम। ये तो सूरत हाल मौजूदा आप बता रहे हैं। क्योंकि मरी में ट्रैफिक जाम होने के नतीजे में एक अफसोसनाक हादसा हुआ है। अच्छा, अगला शेर है कि अमेरिका के हम बने गुलाम, अच्छा। सारी दुनिया में बदनाम। ओए होए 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 होए। हाँ जी, अमेरिका के हम बने गुलाम, हाँ। सारी दुनिया में बदनाम। सारी दुनिया में बदनाम। होगा क्या मेरा इंजाम, हाँ। होगा क्या मेरा इंजाम, हाँ। ये सोच रहा है पाकिस्तान। ओए होए होए होए। जी। तो जबरदस्त। नाजरीन, ये अभी हम ये आपके सामने जो शेर अर्ज़ किए हैं, इससे तो यही लगता है कि पाकिस्तान सिर्फ सोच ही रहा है, कर कुछ भी नहीं रहा। तो उसकी वजह हमें यही नज़र आती है कि सोचना तो अपनी जगह ठीक है कि पहले थिंक बिफोर यू स्पीक, कि पहले सोचो फिर बोलो। बिल्कुल। तो लेकिन ये है कि सिर्फ बोलते रहना और करके कुछ ना अमली तौर पर दिखाना, ये फिर अमली तौर पर उसका कोई नतीजा नहीं निकलता, या जो नतीजा निकलता है वो आपके सामने है जी, कि ना कोई धंधा ना कोई काम है जी, हाँ जी, रिश्वत आम और ट्रैफिक जाम। ट्रैफिक जाम। तो मरी के इस अफसोसनाक हादसे पर जो वहाँ पे एक अफसोसनाक हादसा हुआ, जिसमें 20 के करीब कह रहा है कि जाने चली गई, कोई 12-10 का बात कर रहा है, कोई इससे भी ज़्यादा कुछ कर रहा है। तो कल बहुत सारे लोग फिर उस वाक़या से खौफज़दा होकर डर कर वहाँ से पैदल सफ़र करने पर मजबूर हो गए, क्योंकि ये भी बताया गया कि जब बर्फ़बारी का वहाँ तूफ़ान शुरू हुआ है तो उस वक्त जो वहाँ के दुकानदार थे, उन्होंने जो कमरा 5,000 मिल रहा था वो 20,000 में कर दिया, और जो 20 में था वो 50 में कर दिया। बिल्कुल। तो इसलिए ना कोई अंदर जा सकता था और मौत के अलावा कोई वहाँ चारा भी नहीं था। तो ये मरी जो है, ये दरअसल हमें इसके नाम से भी एक किसी ज़माने में हम भी वहाँ गए तो वहाँ पे हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की कब्र जो है, जब ईसा अलैहिस्सलाम ने फ़लस्तीन से कश्मीर की तरफ सफ़र किया तो उनके साथ उनकी बहन और वालदा भी थी। अच्छा। तो ये वहाँ के बात ये मशहूर है
کہ ان کی جو والدہ تھی وہ اس راستے میں وہاں پہ فوت ہوئی، وہاں وفات ہو گئی تھی، وفات ہو گئی تھی، تو اس لیے اس کا نام چونکہ مری ہے۔ ان کا ہاں جی وہ مریم سے پھر میری، اور میری سے بگڑ کر پھر وہ مری کا نام مری سے کا نام وہ ہے۔ شہر مشہور ہو گیا۔ اوکے اوکے، تو اس کے اوپر ایک شوکت کاشمیری صاحب ہیں یا اس طرح کا کوئی نام تھا، مجھے بھول گیا، ان کو انہوں نے ایک کتاب بھی لکھی ہے۔ اچھا، تو انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ جماعت احمدیہ کا یہ خیال کہ بھئی عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ وہاں سے گزرے، انہوں نے ہجرت کی جب فلسطین سے کشمیر جاتے ہوئے، تو اس وقت ساتھ ان کے مریم اور ان کی ایک بہن جو تھی وہ بھی ساتھ تھی، تو ان کی والدہ جو تھی ان کی یہاں وفات ہوئی۔ اچھا، تو وہ وفات کی وہاں علامت یہ ہے کہ وہاں ان کی قبر بھی موجود ہے، قبر جہاں موجود پہ ہے۔ کھڑے ہو کے ہم نے دعا بھی کی ان کی اچھا کے لیے۔ ہاں جی، اچھا، تو آج سامعین جو ناظرین ہمارے ہیں ان کے اور جن کے وہ پیارے وہاں فوت ہو گئے، ان کے ساتھ ہم اظہار ہمدردی بھی کرتے ہیں اور ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے، جو اس حادثے میں وہاں اللہ تعالیٰ کے ہاں حاضر ہو گئے۔ جی جی، لیکن ساتھ ہی ہم حکومت پاکستان سے کو بھی ہم اس افسوسناک حادثے کی جو خبر ہے وہ سن کے ہمارے دل کو بھی افسوس ہوا، اور پاکستان کی حکومت سے ہم یہ بھی درخواست کرتے ہیں کہ جو سیر و سیاحت کا شعبہ ہے اس کو پروموٹ تو آپ کرنا چاہتے ہیں، ہمارے جو وزیر اعظم پاکستان ہے، اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ شہریوں کا خیال رکھنا بھی بہت ضروری ہے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی ناگہانی آفات اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ جاتی ہیں تو پھر شہریوں کی یا جو غیر ملکی لوگ یہاں پہ ٹورسٹ آئے ہوئے ہیں سیر و سیاحت کے لیے، ان کی جان و مال کا خیال بھی رکھا جائے، بالکل، اور وہاں کی جو انتظامیہ ہے ان کو اس ایکٹیو کیا جائے کہ جب خدا نخواستہ اس طرح کی کوئی ناگہانی آفات آتی ہیں تو ان کو ان سے انسانیت کو اس سے بچانا ضروری ہے، نہ کہ یہ کرنا کہ جو کمرے کرائے پہ 5,000 مل سکتے ہیں وہ 20,000، اور جو 10,000 میں تھے اس کو 50,000 میں، اور 50 والے لاکھ میں چیزیں جو ہیں وہ مہنگی کر کے بیچنا شروع کر دیں۔ تو یہ تو ایک بہت بڑا اور بھی ظلم کے اوپر ظلم ہے، تو یہ افسوسناک بات ہے جو وہاں کے مسلمانوں نے یہ رویہ اختیار کیا ہے۔ جی جی، تو انسانی ہمدردی بھی ایک جو ہے وہ ثواب ہے، صرف اذانیں دے دینا اونچی آواز سے اور اونچی مسجدیں بنا دینا، اور روزانہ وہاں سے خبر آتی ہے کہ وہاں فلاں ایک فرقے نے دوسرے کو کافر کر دیا، تیسرے نے چوتھے کو، تو وہ کام چھوڑیں، آپ انسانی ہمدردی کا بھی سوچیں کہ انسانی ہمدردی جو ہے اس سے خدا خوش ہوتا ہے، بالکل، تو خدا کو راضی کریں، اور پھر پاکستان کو اگر آپ واقعی ترقی کی راہوں پر گامزن کرنا چاہتے ہیں تو آپ پھر اس شعبے کو جو کنٹرول کرنے والے لوگ ہیں ان کو بھی آپ تنبیہ کریں کہ وہ ایکٹیو ہو جائیں، وہ جو اس طرح کی ناگہانی آفات وہاں آ رہی ہے اس کے بعد وہ پھر انسانوں کو سنبھالیں اور لوگوں کی جان مال کی حفاظت کا جو ذمہ داری ہے وہ بھی ادا کریں۔ بہت شکریہ رفیع صاحب، جی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، آپ نے جو صحیح توجہ دلائی ہے، کیونکہ وہاں کی انتظامیہ کی بھی ذمہ داری تھی، وہاں کی پولیس اور محکمہ سیاست والے جو سیاحت والے، ہاں جی، اس کا جو ذمہ دار ہوتے ہیں کہ جو سیر کرنے کے لیے آئے اس کی پھر وہ ذمہ داری اس کی مال اور جان کی بھی حفاظت کی ذمہ داری ان کی بنتی ہے، تاکہ وہ جا کے دوسرے لوگوں کو بتا سکے کہ بھئی پاکستان میں جاؤ گے تو آپ کی مال جان کی حفاظت ہوگی۔ بہرحال افسوس کے ساتھ ہم کہہ سکتے ہیں آئندہ کے لیے اگر پاکستان کے یہ ذمہ دار لوگ جو ہیں اپنی ذمہ داری کو سنبھال لیں تو ان کی پھر جو ہے یہ بہتر ہوگا، ان کے لیے ہماری یہی درخواست ہے کہ انسان کی قدر و قیمت جو ہے اس کی حفاظت کی جائے تاکہ آپ کی جو شہرت ہے
ہمارے ملک کی شہرت ہے، انسانی حقوق کی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ بھی ہم پر رحم کرے اور دنیا میں ہم منہ دکھانے کے قابل ہو جائیں۔ انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔